nosso. Can you touch my son the lady? سجاد پوچھے اکبر اے وردی قائم پرمائیے یاد باب حسین سجاد علی اکبر آپ علی وردی لباس میں گرے میرے علی لباس تو با اکبر تو خیمے رہے میں میدان وے نہ سن سے اکبر آدے میں لہر سامے برچی جھال گنسائے سو پائے سجاد میں تو برداشت میں تھیلا بدماشن
خلیفہ ہونا اکبر نظر آئے تے واپس والا ہے سن سے اکبر آدھے بابا میں گدرہ لگی ہے شکیر آدھنا میری زبان چھوس اکبر زبان چھوسی آدھے بابا آئے بس لسانا کا میں لسانی بابا تاری زبان میں تو زیادہ خوش ہے شکیر آدھنا اکبر Everybody.